अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त इंतहाई अहम और बड़ी ख़बर आ रही है और ये मुस्लिम लीग नवाज़ के लिए बहुत बुरी ख़बर है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत ही अच्छी ख़बर है। और उसके बाद अगर ये ख़बर किसी और के लिए अच्छी हो सकती है तो वो IPP वालों के लिए है। जो एक तब्दीली आई है सियासी नक्शे में, मुस्तकबिल का जो सियासी नक्शा खींचा जा रहा है उसमें कुछ तब्दीलियाँ की गई हैं। इन तब्दीलियों के बारे में मैं आपके साथ कुछ अहम ख़बरें शेयर करूँगा, लेकिन इससे पहले ज़रा हालात व वाक़यात का जायज़ा ले लें। उसकी वजह यह है कि ये साथ साथ गेम चलेगी आइंदा आने वाले दिनों में, क्योंकि इंतखाबात का ऐलान हो चुका है और इलेक्शन उस वक़्त होंगे जब तमाम मामला तय पा जाएंगे। मैं बता रहा हूँ कि ये इलेक्शन उस वक़्त होंगे जब तमाम मामला तय पा जाएंगे, और जब तक मामला तय नहीं पा जाते पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स के, उस वक़्त तक इलेक्शन का इम्कान कम है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो फ़ैसला दिया है वो हमारी सर आँखों पे, लेकिन ज़ाहिर है एक पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स में डे टू डे अफेयर्स चलते हैं और सिचुएशन में तब्दीली होती रहती है। इनका फ़ैसला अपनी जगह बरकरार है, जिसमें मैं बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले की तलवार लटक रही है और वो तलवार काफ़ी ख़तरनाक है। और वो तलवार ऐसी है कि वो सिर्फ लटकने वाली नहीं है, मुस्तकबिल में वो तलवार चल भी सकती है सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले की रोशनी में। इसलिए इस वक्त इलेक्शन मुखालिफिन बुरे तरीके से फंस चुके हैं चारों तरफ से। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आ चुका है और चीफ जस्टिस ने बता दिया था कि अभी आप लोग हमारा अच्छा चेहरा देख रहे हैं, लेकिन अगर हमारा दूसरा अंदाज सामने आया तो फिर मसाइल पैदा होंगे। मतलब उनके कहने का ये था कि इस फैसले को आपने दरखोरे इतनार नहीं समझना, बल्कि इस पर अमल करना है। बहरहाल हुआ ये है कि एक तो एक्सटर्नल प्रेशर है, मैंने आपको पहले भी बताया, अब दोबारा इसकी कंफर्मेशन हुई है कि आनन फानन जो इलेक्शन की तारीख तय हुई है वो सिर्फ़ और सिर्फ एक ही वजह है, और वो है एक्सटर्नल प्रेशर, बैरूनी दबाव। और वो बैरूनी दबाव था IMF की जानिब से, जबकि IMF के पीछे तमाम के तमाम वो ममालिक हैं जो कि पाकिस्तान पर नज़र रखे हुए हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत रिस्टोर हो, मुकम्मल तौर पर अपनी सही रूह के साथ पाकिस्तान में आइन की बहाली हो, रूल ऑफ लॉ हो। ये सब कुछ होना चाहिए, तभी मामलात आगे बढ़ सकते हैं। डॉलर के बारे में मैंने आपको बताया था कि वो ऊपर आना शुरू हो गया है, उसको फ्री मार्केट पर छोड़ दिया गया था, वो भी IMF की वजह से था। और इलेक्शन की जो तारीख आई है वो भी IMF की तरफ से है। IMF ने दो बातें की हैं, एक ये कि इलेक्शन आपने बर वक्त करवाना है, और सिर्फ इलेक्शन नहीं, फ्री एंड फेयर इलेक्शन। और फिर फ्री एंड फेयर इलेक्शन भी नहीं, बल्कि उन्होंने कहा है कि किसी का मैंडेट भी चोरी नहीं होगा। ये उन्होंने बातें की हैं और उन्होंने कहा है कि हम इस पर नज़र रखे हुए हैं और हमारा कंसर्न है, शदीद तरीन कंसर्न है कि पाकिस्तान में जमहूरियत, बुनियादी इंसानी हुकूक, जमहूरी हुकूक, सियासी आज़ादियाँ वो सलब कर ली गई हैं। फिर नंबर 2, जो कौंसल बनाई गई है, जो कमेटी बनाई गई है जो फाइनेंशियल मामलात को देख रही है, उस कमेटी के बारे में भी IMF ने अपने कंसर्न शो किए हैं। लिहाजा ये दो बुनियादी बातें हैं जिस वजह से मामलात आगे बढ़े और उसके बाद 24 घंटों के अंदर अंदर इलेक्शन की तारीख पर इत्तेफाक हो गया। क्योंकि जैसे ही इस्लामाबाद में उनकी लैंडिंग हुई, उन्होंने यही बात कर दी थी। मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, लेकिन अब मज़ीद क्योंकि इसकी तस्दीक हुई है इसलिए आपके सामने रखा है। नंबर 2, जैसे ये हुआ है, अब फ्री एंड फेयर इलेक्शन की बात हो गई, अब पंछी वापस उड़ना चाहते हैं। अगली खबर ये है, यानी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ के गए थे वो अब वापस आना चाहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ। और उसकी वजह भी मैं आपको बता दूं कि कुछ डिप्लोमेट्स के साथ मुलाकातें हुई कुछ लोगों की, जो कि इस वक्त ना इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में हैं और ना ही परवेज़ खटक के साथ हैं। इवन वो लोग भी जो परवेज़ खटक के साथ हैं और IPP में हैं, उन लोगों की भी मुलाकातें हुई हैं कुछ सफारतकारों के साथ। तो वहाँ पे जो पल्स आई है उधर से भी यही आई है कि हम फ्री एंड फेयर इलेक्शन चाहते हैं। फ्री एंड फेयर इलेक्शन होंगे तो पाकिस्तान में स्टेबिलिटी आएगी, और पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी तो पाकिस्तान में इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आएगी और कोई मुल्क पाकिस्तान में अपने मामलात आगे बढ़ा पाएगा। इसलिए प्राइवेटाइजेशन, जो निजकारी का अमल था, उसमें भी थोड़ी सी गो स्लो की पॉलिसी अपनाई गई है।
کیونکہ سب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نگرانوں کے ساتھ کوئی معاملات طے نہیں کرنے اور نہ ہی کوئی بڑی انویسٹمنٹ، ایون چھوٹی بھی انویسٹمنٹ آنے کا امکان نہیں ہے، نہ ہی ہم نے کوئی بڑا ایگریمنٹ کرنا ہے، نہ ہی کوئی سربراہ مملکت آ رہا ہے پاکستان میں، اور نہ ہی ہمارے سربراہ مملکت پاکستان سے باہر جا رہے ہیں۔ زبردستی کا کوئی وزٹ کر لیں تو کچھ کہہ نہیں سکتے، لیکن نہیں جا رہے، نہ کوئی آ رہا ہے، یہ فل سٹاپ لگا ہوا ہے، اور یہ اس لیے لگا ہے کہ سب کی نظریں الیکشن کی طرف ہیں۔ ارادہ بالکل ان کا ہے کہ ہم الیکشن نہ کروائیں اور کاکڑ فارمولہ اسی طرح چلتا رہے، لیکن لگ نہیں رہا کہ یہ ہوگا۔ اب جب الیکشن کی تاریخ کا معاملہ آ گیا تو اب ظاہر ہے جو لوگ سفارتکاروں سے ملے ہیں اس میں پھر فواد چودھری بھی اسی کا شکار ہو گئے۔ فواد چودھری کو انہوں نے کہا تھا کہ آپ تشریف لائیں استحکام پاکستان پارٹی میں، کیونکہ آپ کا کمیونیکیشن سکل بہت اچھا ہے، آپ اچھا بول لیتے ہیں، آپ نیریٹو بنائیں آئی پی پی کے لیے، عمران خان کے خلاف آئیں اور آئی پی پی کے حق میں ایک نیریٹو لے کر چلیں، کیونکہ ابھی تک آئی پی پی کوئی اپنا اثر و رسوخ قائم نہیں کر سکی، بلکہ لوگ ابھی انہیں پہچانتے ہی نہیں ہیں۔ آلریڈی ان کے ترجمان کوئی کام نہیں کر پا رہے، 3-4 ان کے ترجمان ہیں وہ سارے فلاپ ہو چکے ہیں۔ وہ میڈیا کیچر نہیں ہے، میڈیا مین نہیں ہے، میڈیا پرسن نہیں ہے وہ، اس لیے آپ آئیں۔ لیکن فواد چودھری نے یہ بات نہیں مانی اور انہوں نے کہا کہ میں الیکشن سے تو دستبردار ہو سکتا ہوں، یعنی الیکشن نہیں لڑوں گا، میں کسی اور کو آپ اس حلقے سے الیکشن لڑوا دیں، میں ایک بریک لے لیتا ہوں، لیکن بہت مشکل ہے میرا آئی پی پی میں جانا۔ پھر یہی وجہ ہے کہ ان کا نام ای سی ایل میں شامل کیا گیا، وہ بیرون ملک بھی نہیں جا سکے، اپنے بچوں کے ساتھ چھٹیاں منانے وہ جانا چاہ رہے تھے لیکن نہیں جا سکے، لہٰذا ان کو گریل کیا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے، ایک تو جو ایکسٹرنل پریشر آیا ہے فری اینڈ فیئر الیکشن کا، پھر دوسری طرف سپریم کورٹ کی تلوار چل پڑی ہے، آئی ایم ایف کا بھی پریشر ہے، اب درمیان میں پھنسے ہوئے ہیں تمام سٹیک ہولڈرز۔ اب اسی کے تناظر میں مسلم لیگ نواز کے ساتھ بھی ناظرین کرام ہاتھ ہوا ہے، اور ہاتھ یہ ہوا ہے، ان کی نظریں تھی بلوچستان عوامی پارٹی پر۔ خبریں آئی ہیں کہ بلوچستان عوامی پارٹی آ رہی ہے اور بہت سارے لوگ پی ایم ایل این جوائن کرنے لگے ہیں، اور بی اے پی ضم ہو جائے گی، اور یہ سارا کچھ چل رہا تھا۔ انوار الحق کاکڑ بہت زیادہ فین ہیں میاں صاحب کے، انہوں نے بہت زیادہ طرفداریاں بھی کیں۔ شہباز شریف کے سابقہ وزراء جو نگران کابینہ میں شامل ہیں، ان کے ذریعے انہوں نے کچھ پیار محبت بھی بڑھانے کی کوشش کی، لیکن وہ ٹریس ہو گئے اور وہ بات آگے نہیں چل سکی۔ پھر کل بلوچستان عوامی پارٹی کا الیکشن ہوا، خالد مگسی ان کے صدر بن گئے، جبکہ قدوس بزنجو کو فارغ کر دیا گیا۔ اس کے بعد خالد مگسی نے واضح طور پر بتا دیا کہ ہمارا کوئی ضم ہونے کا ارادہ نہیں ہے، بی اے پی یعنی باپ پارٹی قائم دائم رہے گی، اپنا انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑے گی، اپنی ٹکٹ پر لڑے گی اور ضم نہیں ہوگی۔ یہ الیکشن کے بعد دیکھیں گے کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ لہٰذا پی ایم ایل این کو اور نواز شریف کو ایک اور دھچکا لگا ہے باپ کی صورت میں، کیونکہ باپ کی سیٹیں پکی تھیں، ان کو الیکٹیبلز کہا جاتا ہے، اور بلوچستان میں اس دفعہ بھی ویسا ہی الیکشن ہوگا جیسا 2002 میں ہوا، 2008 میں ہوا، 13 میں ہوا، 18 میں ہوا۔ تو یہ والا الیکشن بھی ایسا ہی ہوگا، اور وہاں کا ٹرن آؤٹ بھی کوئی بہت زیادہ اچھا نہیں آئے گا، بلکہ انتہائی لو ٹرن آؤٹ رہے گا۔ اس لیے سردار اختر مینگل بھی کوشش کر رہے ہیں، اور وہاں پہ مکمل سپورٹ ہے بلوچستان عوامی پارٹی کو۔ ناظرین اکرام، میں نے آپ کو کچھ دن پہلے بتایا تھا کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ بی اے پی میاں صاحب کو دے دی جائے یا مسلم لیگ نواز کو دے دی جائے۔ لہٰذا ایک اور بھی جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جتنا بھی ظلم و ستم یہ کر سکتے تھے انہوں نے کر کے دیکھ لیا، لیکن عوام میں مسلم لیگ نواز کو پھر بھی کوئی پذیرائی نہیں ملی، یہاں تک کہ مینار پاکستان میں 15,000 سرکاری لوگ بھی بھیج کے دیکھ لیے، اس کے باوجود کام نہیں بنا، کیونکہ اس دن لاہور نے بتا دیا کہ وہ کس کے ساتھ ہیں۔ ایون جو 5 گز کے فاصلے پہ لوگ تھے وہ بھی مینار پاکستان لاہور نہیں آئے، آؤٹنگ کے لیے لاہوریے نہیں نکلے، جبکہ ٹریفک معمول کے مطابق چلتی رہی۔ تو یہ سچویشن ہے، اور میاں صاحب کی وزارت عظمیٰ کا سورج طلوع ہونے سے پہلے غروب ہو چکا ہے۔ میاں صاحب کو وزارت عظمیٰ تو کیا بہت مشکل ہوگا کہ وہ الیکشن بھی لڑ سکیں، جیتنا تو دور کی بات ہے۔ تو آپ نوٹ فرما لیں کہ نواز شریف کے اقتدار میں آنے کے تمام امکانات آج وفات پا چکے ہیں۔ اس بارے میں ریشفل کی گئی ہے، ری تھنک کیا گیا ہے سارے کے سارے معاملات کو، کیونکہ جو سارا ڈیٹا آیا ہے پورے ملک سے، ایون ہر ایک ڈسٹرکٹ سے ایک سیٹ کا جو اعداد و شمار سرویز کی صورت میں آئے ہیں، انٹیلیجنس رپورٹس کی صورت میں آئے ہیں، وہ سارے انتہائی مایوس کن ہیں پی ایم ایل این کے لیے۔
اب دیکھنا ہے کہ ان کو متبادل کیا ملتا ہے، کس کو اب یہ اقتدار سونپا جائے گا۔ لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو سب سے زیادہ مقبول جماعت ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہے، سب سے مقبول لیڈر عمران خان ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اب ان کی پاپولیرٹی کو کم کیسے کرنا ہے، ان کی سیٹوں کو کم کیسے کرنا ہے، اور کتنا کم کرنا ہے، اور کتنا کر سکتے ہیں، یہ ہے اصل میں بہت بڑا پہاڑ جیسا ہدف جسے عبور کرنا ہے، اور وہ عبور نہیں ہو پا رہا۔ تو یہ معاملات ہیں، یہی صورتحال ہے، نوٹ کر لیں۔ سب کچھ کر کے دیکھ لیا، لیکن مسلم لیگ نواز اقتدار کے ایوانوں میں نہیں پہنچ رہی، اور نہ ہی وہ پہنچ پائے گی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔